आगे भर सकते हैं, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नज़रिया और मंशूर का एक बड़ा अहम हिस्सा है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ने इस मुल्क के गरीब तरीन औरतों के लिए एक इनकलाबी कदम शुरू हुआ था, और अब बेनज़ीर मज़दूर कार्ड से हम पाकिस्तान के मज़दूरों के लिए एक इनकलाबी कदम का आगाज़ कर रहे हैं, जिससे वो मज़दूर, वो गरीब आदमी, वो आम आदमी जो अपना मेहनत की वजह से, अपनी मेहनत की बुनियाद पे काम करते हैं, उनको उनका हक दिया जाए, उनको उनका बेनिफिट उनको मिले। और इंशाअल्लाह ताला बेनज़ीर मज़दूर कार्ड वो रास्ता है, वो फैसिलिटी है, वो टूल है जिसके थ्रू हम कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो मंशूर था, प्रो लेबर पॉलिसी था, हम उसको आगे लेके चलेंगे। हम आप सबके बहुत शुक्रगुजार हैं जो आज हमें ज्वाइन किए थे, पीपल्स पार्टी की लेबर की तंजीम की तरफ से, पॉलिसी की तरफ से, जो हमारी मदद करते हैं, लेबर डिपार्टमेंट को भी, कि हम इस पॉलिसी को हम समझते हैं कि बहुत अहम शुरुआत है, बहुत अच्छा शुरुआत है, लेकिन हम चाहते हैं कि इसमें जो हमारा इम्प्लीमेंटेशन है, जो हमारा मुश्किलात का सामना होगा आगे जाके, उसमें हमारा लेबर कम्युनिटी हमारा साथ दे, ताकि हम वो मसले कम कर सकते और मजदूर का मसाइल हल कर सकेंगे। एक और पॉइंट जो हमारा मजदूर कार्ड, लेबर और इसके हवाले से एक अहम पॉइंट जो रह चुका है, जो मैं एक पॉइंट दोहराना चाहता हूँ, वो EOBI का और वर्कर्स वेलफेयर फंड का डेवोल्यूशन का पॉइंट है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो 1973 की आइन दिया था और फिर 18वीं तरमीम पे डेवोल्यूशन के मुताबिक लेबर एक डिवॉल्व्ड सब्जेक्ट है, और 2000 हमारा हुकूमत में हमने ये तरमीम पास किया था, और 2015 तक मुकम्मल तौर पे डेवोल्यूशन होना चाहिए था, लेकिन ये नहीं हुआ। हर हुकूमत जो है वो मजदूर का हक और उनका मजदूर के जो बेनिफिट्स है वो डिवॉल्व नहीं हुआ है। तो हम वो मुतालबा दोहराते हैं कि EOBI और वर्कर्स वेलफेयर फंड को फिर फॉर सूबे को डिवॉल्व किया जाए, ताकि सूबे अपने मजदूरों के लिए ज्यादा काम कर सके। आपका शुक्रिया। काजी आसिफ, आपने जो अभी अनाउंस किया है इसके कि क्या इसमें हमारी जो है वो कवर होंगे, क्योंकि वो बहुत दूर इलाकों में रहते हैं, और जो बटू पर काम करते हैं वहाँ पे उनकी रजिस्ट्रेशन का क्या मसला होगा, किस तरह से हो सकेंगे, और क्योंकि आज डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अगर वो जाके लिस्ट होंगे तो वो क्या तरीक़ाकार होगा, क्योंकि ज़्यादातर अनपढ़ लोग हैं, उनका क्या मसला है? बिल्कुल सर, थैंक यू। आपका सवाल बहुत ज़रूरी है कि मुझे ये मौका मिला है क्लैरिफाई करने के लिए। सो जैसे मैंने कहा, एक तो ये बेनज़ीर मजदूर कार्ड हर मजदूर के लिए है। अभी के लिए जो है आपके जो 600,000 इंडस्ट्रियल वर्कर्स है वो फॉरेन बेनिफिशरीज होंगे, और हम चाहेंगे इसलिए कि ये एक इलेक्ट्रॉनिक कार्ड है, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है, सेल्फ रजिस्ट्रेशन का कंपोनेंट है। तो जो मजदूर अभी भी सनते में काम कर रहे हैं मगर रजिस्टर्ड नहीं है, वो भी इसका फ़ायदा लेना शुरू कर दें। हमारा ये हम ये भी चाहते हैं कि हम इसका इजाफा करें, और इनफॉर्मल सेक्टर हो, प्राइवेट सेक्टर हो, सेल्फ एम्प्लॉयड सेक्टर हो, और हाँ ज़राए मजदूर हो, उनको भी इस फैसिलिटी का फ़ायदा मिले। और उसके लिए एक इनके पास एक तरीक़ेकार है जिसमें वो मोबाइल टीम्स भेज रहे हैं। मैं ज़्यादा तफसील का सईद गनी को मौका दूंगा कि वो आपको वो टेक्निकल तरीक़ेकार ज़रूर बताएं, लेकिन चाहे वो ज़राए मज़दूर हो, चाहे वो सेल्फ एम्प्लॉयड हो, वो खुद रजिस्टर हो के खुद इस फैसिलिटी का फ़ायदा इंशाअल्लाह ताला उठा सकेंगे। लेकिन सईद गनी साहब, आप ज़रूर इनको जो आपका प्रोसीजर है उसके बारे में। देखिए, जो रजिस्ट्रेशन का तरीका है ना, इस वक्त तो हमारी जो सेसी के ऑफिस हैं और जो नादरा के ऑफिस हैं वहाँ पर काउंटर्स हैं, लेकिन जैसे जैसे तादाद बढ़ेगी तो हम जो बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं उनके अंदर भी काउंटर्स लगाएंगे ताकि वहाँ के मजदूर वहाँ खुद रजिस्टर करवा लें।
لیکن اس کے بعد جب ظاہر ہے کہ اور ڈیمانڈ بڑھتی جائے گی تو پھر یہ موبائل سینٹرز بھی بنیں گے اور گاڑیاں بھی جائیں گی ان کی مختلف علاقوں میں، اور وہ ہم اس کو پبلش کریں گے کہ کس علاقے میں کس دن گاڑیاں ہوں گی، تو وہاں لوکلی لوگ جا کر جس طرح نادرا کی گاڑیاں ہوتی ہیں، چونکہ نادرا کے ساتھ ہمارا یہ ایگریمنٹ ہے وہ کر رہے ہیں، تو جس طرح نادرا کے کارڈ بنتے ہیں سملرلی اسی طرح ہم پورے اسی پیٹرن پہ جائیں گے، اس کو ہر جگہ پھیلیں گے۔ چیئرمین صاحب، حکومت نے ایک مرتبہ پھر اپوزیشن کو انتخابی اصلاحات کی دعوت دی ہے، پیپلز پارٹی کیا سمجھتے ہیں کہ انتخابی اصلاحات ہونی چاہیے؟ بہت شکریہ۔ جہاں تک انتخابی اصلاحات کی مقصد یا پالیسی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی نے مسلسل آج سے نہیں انتخابی اصلاحات پہ کام کرتی آ رہی ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جہاں بہت ہی ضرورت ہے کہ ہم 2018 کا اور اس سے پہلے جو دھاندلی کیا گیا اس کا ریپیٹیشن نہیں چاہتے ہیں، اور جو بھی ریفارم کرنا پڑے گا اس کے لیے ہم کرنے کو تیار ہے۔ خاص طور پہ الیکشن کمیشن جو ہے اس پہ ایک بڑا اہم اور رول پلے کر سکتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کو انگیج کرنے کے لیے اور انپٹ لینے کے لیے۔ جہاں تک حکومت کی بات ہے، کوئی حکومت کا موقف تو کچھ سیریسلی نہیں لیتا، اور یہ ایک عجیب کانسیپٹ ہے کہ وہی دھاندلی کرنے والے کے ساتھ ہم بیٹھ کے دھاندلی کو روکے۔ اس میں بہتر ہوگا، obviously لیجسلیشن کا تو ضرورت ہے، ٹرانزیشنل ریفارم کی بھی ضرورت ہے، لیکن جو سب سے اہم سب سے امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے کہ الیکشنز میں دھاندلی روکنے کے لیے، ایک اسپیکٹ تو لیجسلیشن ضرور ہے، لیکن جو فنڈامنٹل اسپیکٹ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا رول جو انتخابات میں ہوتے ہیں، اور اگر اسٹیبلشمنٹ کا ایکٹیو رول ہے انتخابات کے سلسلے میں تو پھر جتنا بھی قانون سازی ہم کریں انتخابات متنازع رہیں گے۔ اگر ہم اسٹیبلشمنٹ کو انتخابات سے دور رکھ سکتے ہیں، ان کو امپارشل اے پولیٹیکل ایٹیٹیوڈ رہ سکتا ہے، تو پھر الیکٹرل ریفارم کا بھی فائدہ ہوگا اور الیکشنز میں دھاندلی بھی کم ہوگا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جو NA 249 کا الیکشن ابھی حال ہی میں گزرا ہے، آپ سب نے اس کو ایکسپیرینس کیا، دیکھا کہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی ایکٹیو پارٹیسپیٹری رول نہیں تھا، تو therefore ہم یہی چاہیں گے کہ نہ صرف ہم لیجسلیشن کروا دیں مگر یہ کنسنسس بنا دیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے عمل دخل سیاست میں اور الیکٹورل پالیٹکس میں نہ ہو۔ جی یہ بتا دیں کہ آپ کے اتحادی پاکستان مسلم لیگ نون والے عسکری اداروں پر تنقید کرتے تھے اور انتخابات چرانے کے الزامات بھی لگاتے تھے۔ میاں صاحب کا بیانیہ بھی آپ نے سنا، پی ڈی ایم کی جلسوں کی زینت بنا۔ اب کل درخواست دی گئی ہے آپ لوگوں کی جیت کے خلاف مفتا اسماعیل کی طرف سے، اور یہ بھی شک ظاہر کیا گیا ہے کہ آپ لوگوں کی سندھ حکومت شاید کوئی رد و بدل ووٹوں میں کرے گی، اور انہوں نے کہا ہے کہ جو بیلٹ پیپرز ہیں، جو باکس ہیں، ان کو عسکری اداروں کی تعویل میں دیا جائے، کیونکہ سندھ حکومت جو ہے اس میں تبدیلی رد و بدل کر سکتی ہے۔ تو یہ اتنا بڑا اعتماد کس طرح بحال ہوا؟ آپ کے ساتھیوں کے بدلتے موقف کے بارے میں کیا کہیں؟ دیکھو، الیکشنز میں آپ کے پاس اگر آپ کے کوئی اعتراض ہے تو آپ کے پاس طریقہ کار اور فورمز اویلیبل ہے استعمال کرنے کے لیے، اور وہ نون لیگ کا حق ہے کہ اگر ان کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت ہے کسی گڑبڑ کا، وہ ضرور میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کی طرف آپ دیکھیں، الیکشن کمیشن سے آپ امید رکھیں کہ وہ آپ کے الیکشن کے مسئلے کو حل کر سکتے ہیں، اور آپ فوج کی طرف سے اپیل نہ کریں۔ ہم نہیں چاہتے ہیں کہ نون لیگ نے ایک سیٹ ہارا ہے تو پھر وہ اپیل کر رہے ہیں کہ فوج مداخلت کرے الیکٹورل پروسیس میں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ نہ صرف الیکٹورل پروسیس کے لیے نقصان ہوتا ہے اگر فوج کا رول ہو، جیسے 2018 کا الیکشن میں پاکستان فوج پاکستان کے ہر پولنگ سٹیشن کے اندر اور باہر ڈپلائڈ تھے،
پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ جو فوجی ڈپلائمنٹ ہوا ہے کسی الیکشن میں وہ 2018 کا الیکشن میں پاکستان کے ہر پولنگ اسٹیشن کے اندر اور باہر جو کھڑے تھے، جہاں کہ جب دہشت گردی عروج پہ تھا 2008 میں یا 2013 پہ ایسے نہیں تھا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے نہ صرف الیکشنز متنازع ہوتے ہیں مگر بلا وجہ پاکستان کا فوج بھی متنازع ہوتے ہیں کہ اگر ان کے ہاتھ میں پولنگ کا عمل یا پولنگ کا کوئی سلسلہ ہوگا تو پھر جس کے پاس کوئی کمپلینٹ ہے وہ جو ادارہ غیر متنازع ہونا چاہیے، جو ادارہ غیر سیاسی ہونا چاہیے، ان پہ تنقید آنا شروع ہو جاتا ہے. تو ہم یہ مطالبہ کے ساتھ بالکل نہیں دیتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ غیر ذمہ دارانہ مطالبات ہیں نون لیگ کی طرف سے کہ ہم پولنگ باکسز کو فوج کے کسٹڈی میں دیں. اس کو ہم